अल्लाह का घर खुल्द का नक्शा ही देखा, कुछ भी नहीं देखा जो मदीना, कुछ भी नहीं देखा जो मदीना, नहीं देखा कुछ भी नहीं देखा जो मदीना, नहीं देखा कुछ भी नहीं देखा जो मदीना। आज़म का फरिश्ते रोकते वो
مجھے جنت میں جانے سے فرشتے روکتے ہو کیوں مجھے جنت میں جانے سے یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا سے آزاد یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا سے آزاد ہمیں دونوں جہاں ہے سہارا سے آزاد لحد لحد جب فرشتے مجھے سے پوچھے گے تو کہہ دوں گا حد میں جب فرشتے مجھے سے پوچھے گے تو کہہ دوں گا طریقہ تیرے ہونا بنے بابا سے آزاد طریقہ تیرے ہونا سے آزم ہمیں دونوں جہاں ہے سہارا سے آئے میرے انگ نگ دین آئے رے میرے انگ نگ دین آئے رے میرے انگ نگ دین آئے رے میرے انگ نم دین رے خواجہ پیا گئے جگ اونچیا رے آل نبی سہرا کے دولارے جان علی گے خواجہ جان علی گے خواجہ ابن سخی ہے مورے انگ نام اینو دین آیو رے مورے انگ نام اینو دین آیو رے مورے انگ نام اینو دین آیو رے میرے انگ انگ مینوتی آیو رے آج کتب گئے آج یا